بسم اللہ الرحمن الرحیم، والصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ وعلی آلہ وصحابہ یا حبیب اللہ۔ السلام علیکم ناظرین، میں دیل خان آپ کی خدمت میں حاضر ہوں آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ آج میری ویڈیو ذرا ٹاپک سے ہٹ گیا اس وجہ سے کہ بہت سے آپ لوگوں کے کمنٹس بھی آ رہے تھے، اکثر واٹس ایپ پہ بھی مجھے میسج اور کال وغیرہ آئی ہیں کہ جی آپ کا چینل مونیٹائز ہے۔ جی میرا چینل مونیٹائز ہے۔ میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ گوگل ایڈسنس کی جو پن ہے اس کے لیے میں نے اپلائی کیا تھا 3 مرتبہ، نہیں ہوئی۔ ان دنوں میں آپ کو پتہ ہے پچھلے دنوں جو وبا چل رہی تھی پوری دنیا میں، تو لاک ڈاؤن ہر طرف تھا اور ٹرانسپورٹ وغیرہ سب کچھ بند تھا، تو یہ مجھے ریسیو نہیں ہو رہی تھی۔ اور میں نے اس سے پہلے بھی، جب وبا نہیں تھی اس سے پہلے بھی میں نے جو اپلائی کیا تھا، لیکن اس وجہ سے آگے سے پھر دوبارہ آپ کو پتہ ہے کہ شروع ہو گئی، تو اس وجہ سے لاک ڈاؤن تھا۔ لاک ڈاؤن کے دوران جو ہے یہ مجھے پین ریسیو نہیں ہو سکی۔ ابھی جو مجھے پن ملی ہے تو میں آپ کو یہ خوشخبری دے دینا چاہتا ہوں کہ جن لوگوں کے جو کہہ رہے تھے کہ جی ہمیں ابھی تک پن موصول نہیں ہوئی ہے، اگر آپ کہتے ہیں آپ کا چینل مونیٹائز ہے تو کیا آپ کو پن ریسیو ہوئی ہے؟ میرا نیا چینل ہے، زیادہ ٹائم اسے نہیں گزرا، 1 سال کا سبھی ابھی تک نہیں ہوا، لیکن یہ جو پن ہے یہ مجھے ابھی ریسیو ہو گئی ہے۔ لیکن میں نے آپ کو یہ بتا دوں کہ میں نے 3 مرتبہ اپلائی کر دیا تھا، 3 دفعہ اپلائی کرنے کے بعد مجھے پن جب نہیں ملی تو میں نے اس کو مینوئل طریقے کے ساتھ ویریفائی کروا لیا۔ تو مینوئل طریقہ کار بھی ہوتا ہے، اس سے بھی آپ اگر پن نہیں آپ کو مل رہی ہو تو 3 دفعہ اپلائی کرنے کے بعد آپ کے پاس آپشن ہوتا ہے کہ آپ اسے مینوئل طریقے کے ساتھ ویریفائی کر لیں۔ تو میں نے مینوئل طریقے کے ساتھ اس کو ویریفائی کر لیا ہے، یہ آپ کو دکھا دینا چاہتا ہوں آپ کے سامنے، میں اوپن کر کے بھی آپ کو دکھاؤں گا۔ تو یہ آپ کے لیے خوشخبری ہے، جن لوگوں کو گوگل ایڈسنس کی پن نہیں مل رہی تھی یہ مجھے مل چکی ہے۔ یہ 24 تاریخ کو، 24 اگست 2020 کو جو ہے مجھے ریسیو ہوئی ہے۔ تو کسی بھی یوٹیوبر کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، پن سب کو ریسیو ہوگی، کچھ کو جلدی ہو رہی ہے، کچھ کو دیر میں ہوگی، لیکن یہ ہے کہ سب کو پن ریسیو ہوگی، جیسے مجھے ملی ہے، دیر سے ملی ہے لیکن مل گئی ہے۔ ابھی جو ہے لاک ڈاؤن ختم ہو چکا ہے اور انشاءاللہ سب کو جو ہے 1 بائی 1 کر کے پن سب کو ریسیو ہوگی، بس آپ انتظار کریں تھوڑا سا، انشاءاللہ ضرور آپ کو پن ریسیو ہو جائے گی۔ تو میں آپ کو بھی کھول کے دکھا دیتا ہوں، اس کا طریقہ کار بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ جب آپ گوگل ایڈسنس کے لیے آپ اپلائی کرتے ہیں پن کے لیے تو وہاں پہ ایک آپشن آپ کو مل رہا ہوتا ہے، جب آپ کو پن مل جائے تو اس کے اندر میں آپ کو کھول کے دکھاتا ہوں، پن ہوگی اندر، وہ پن آپ لے کے ویریفائی کا آپشن آ رہا ہوتا ہے، وہاں پہ آپ کو ڈال کے جو کہ سیکرٹ کوڈ ہوتا ہے تو وہ پن ہوتی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ آپ پن جو ہے ویریفائی کر سکتے ہیں۔ جب آپ پن لگا دیں گے تو پن ویریفائی کرنے کے بعد آپ کا جو گوگل ایڈسنس کا اکاؤنٹ ہے وہ ویریفائی ہو جائے گا، اس کے بعد جو ہے آپ پیمنٹ ریسیو آسانی کے ساتھ کر سکتے ہیں۔ تو میں بھی پیمنٹ ریسیو کروں گا، لیکن مزے کی آپ کو بات بتاؤں کہ وہ جو پیمنٹ ہوگی وہ انشاءاللہ میں اپنے لیے نہیں رکھوں گا، بلکہ وہ اللہ کے رستے میں وہ میں خرچ کروں گا انشاءاللہ، یہ میری نیت ہے، کیونکہ بندے کو ویسے بھی اپنے کام سے پروفٹ ہوتا رہتا ہے۔ تو پہلی جو ہے وہ انشاءاللہ ساری کی ساری پیمنٹ جو ہے میں اللہ کے رستے میں خرچ کروں گا، لیکن آپ کو دکھانے کا مقصد یہ تھا کہ اگر آپ بھی اللہ پاک آپ کو توفیق دیں، اگر آپ کسی ایسا کام کر رہے ہیں کوئی کہ جس کی وجہ سے آپ کو فائدہ ہو رہا ہے، تو آپ کوشش کریں کہ اللہ کے رستے میں ضرور اس طرح خرچ کیا کریں۔ تو میں انشاءاللہ اس حوالے سے بھی ویڈیوز اپلوڈ کروں گا۔ ابھی میں آپ کو گوگل ایڈسنس کھول کے دکھا دیتا ہوں کہ یہ کس طرح کی ہے۔ یہ دیکھیں آپ کے سامنے پڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے، گوگل ایڈسنس کی جو پن مجھے آئی ہے، ٹھیک ہے، یہ میں ابھی اس کو کھولنے لگا ہوں، یہ بند ہے، یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یہاں پہ میرا نام بھی لکھا ہوا ہے، میرا ایڈریس لکھا ہوا آ رہا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ جہاں سے سینڈ کی گئی ہے اس کا بھی پتہ لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اس طرح کی پن ہوگی، ٹھیک ہے، گوگل ایڈسنس کی، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ابھی میں آپ کے سامنے اس کو کھولنے لگا ہوں، بسم اللہ۔ آپ نے تینوں اطراف سے اس کو اس طرح جب کھولنا ہے تو یہ آپ دیکھیں جی، یہ آپ کے سامنے پن اوپن ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں یہ پن ہوتی ہے، ٹھیک ہے، یو آر پن لکھی ہوئی آ رہی ہے، اس طرح سے آپ نے اس پن کو ویریفائی کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی یہ جو پن ہے یہ آپ نے وہیں پہ جا کے جہاں سے گوگل ایڈسنس کے لیے آپ نے اپلائی کیا تھا وہاں پہ آپ جائیں گے، وہاں جانے کے بعد یہ آپ پن ڈالیں گے، پن ڈالنے کے بعد آپ نے ویریفائی پہ کلک کر دینا ہے اور یہ آپ کا جو ایڈسنس کا اکاؤنٹ ہے گوگل ایڈسنس کا یہ ویریفائی ہو جائے گا، اس کے بعد آپ پیمنٹ ریسیو کر سکتے ہیں۔ ساتھ میں آپ کو میں مزے کی بات بتاتا چلوں کہ اس کے ساتھ یہ دیکھیں آپ 4 سٹیپ دیے گئے ہیں، ٹھیک ہے، 4 سٹیپ ہیں، طریقہ کار آپ کو مکمل دکھایا گیا ہے، آپ اس طریقے کے ساتھ بھی جا کر ویریفائی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ پن لگا کے آپ نے سبمٹ اینڈ پہ کرنا ہے، ٹھیک ہے، یہ سیٹنگ کے جس جگہ پہ آپ نے جانا ہے سیٹنگ میں، وہ سارا طریقہ کار یہاں پہ دکھایا گیا ہے، ٹھیک ہے، اس طریقے کے ساتھ آپ جا کے اس طریقے کو فالو کریں اور اپنے گوگل ایڈسنس کو ویریفائی کر لیں۔